ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے ایک بھائی پوچھتے ہیں کہ جم کرنا جم جانا باڈی بنانا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ جی ہاں بھائی، جم کرنا، باڈی بنانا، جم جانا جائز ہے۔ مارشل آرٹ سیکھنا، کراٹے سیکھنا اور یہ سارے ضروری کام بھی ہیں، ان کو جلد سے جلد نپٹا لینا چاہیے۔ مرنے سے پہلے جم وغیرہ کرنا یہ بہت ضروری ہے اور کر لینا چاہیے، یعنی جم جائز ہے، اس میں کسی طریقے کوئی عرض نہیں ہے۔ اور مگر اس بات کا احتیاط کرنا چاہیے، جم میں تین چیزیں اگر جم کے اندر نہیں ہیں تو جم کرنے میں، کثرت کرنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ وہ تین چیزیں یہ ہے کہ ایک تو نماز قضا نہ ہو، بہت سارے لوگ صبح فجر اٹھتے کے ساتھ ہی فجر کی نماز پڑھے بغیر باڈی بنانے چلے جاتے ہیں اور یہ بات بھول جاتے ہیں کہ جس نماز کو یہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، جب قبر میں ان کو مارا جائے گا تو یہ صبح کی باڈی بنانا بھی ان کو کسی قسم کا کام نہیں دے گی۔ ٹھیک اسی طرح اگر نماز چھوڑنے کے بعد جم کیا جائے گا تو اس طرح جم میں جانے کی اجازت بالکل نہیں ہے، بلکہ گناہ ہو جائے گا۔ ہر وہ کام جو نماز کے وقت میں نماز ترک کرنے والا ہوتا ہے وہ کام گناہ کا ہوتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح اگر جم کے اندر ستر کا کھولنا ہوگا تو یہ بھی حرام ہوگا کہ لوگوں کے سامنے ستر کھولنا، یعنی مرد کو ناف سے گھٹنوں تک کا جسم کھولنا، یہ گناہ ہے۔ اور لوگ جم میں بھی یہ معاملہ کرتے ہیں کہ وہ ہاف نیکر وغیرہ میں، ہاف پینٹ میں جم کرتے ہیں، تو یہ بھی گناہ کا کام ہے۔ تیسرا یہ کہ اگر ستر کھولنا نہیں ہوتا لیکن ستر کو دیکھنا ہوتا ہے، کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اگر مکمل پورے اوپر سے نیچے تک کپڑے پہن کے جائیں مگر سامنے والے کو نہیں کہہ سکتے کہ وہ بھی پورے کپڑے پہن گیا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بھی اپنے گھر سے صبح کا ٹریک سوٹ پہن کر چل دیتا ہے، اور اس میں کبھی کبھار گرمیوں میں ہاف پینٹ بھی ہوتی ہے۔ تو وہاں اگر ستر کھولنا نہیں ہوتا تو ستر کو دیکھنا ہوتا ہے، کہ بہت سارے لوگ اسی طرح گھٹنے کھول کر گھوم رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی ہوتا ہے۔ دوسرا یہ کہ وہاں پر جم وغیرہ کے اندر باڈی بلڈر کے فوٹوز بھی لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ فوٹو مرد اور عورت دونوں کے ہوتے ہیں، بے پردگی کے ہوتے ہیں، لہٰذا ایسی تصویروں کا دیکھنا بھی حرام ہے۔ تو جب کوئی شخص جم کے اندر جائے گا تو ظاہر ہے کہ ان تصویروں پہ اس کی نظر بھی پڑے گی، جم کرتے وقت ان تصویروں کو دیکھنا بھی ہوگا۔ تو ایک یہ کہ نماز قضا نہ ہو تو جم جانا جائز ہے، اپنا ستر چھپا کر رکھے تو جم جانا جائز ہے، دوسرے کے ستر کو بالکل نہ دیکھے تو جم جانا جائز ہے، تصویریں فوٹو کو وہاں لگے ہوئے کو نہ دیکھے تو جم جانا چاہیے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر وہاں پر گانے باجے بھی نہ بجتے ہوں تو ہی ایسے جم میں جانا چاہیے، ورنہ نہیں۔ مگر دیکھا اور سنا یہی گیا ہے کہ جم کے اندر عموماً گانے، یعنی صبح ہی صبح وہ ٹیپ ریکارڈر وغیرہ سے سی ڈی سے چلا دیتے ہیں تو لوگ جم کرتے ہیں اور ساتھ میں گانے بجتے ہیں۔ اب اگر کوئی یہ عذر پیش کرتا ہے کہ وہاں ہم جاتے ہیں یا ہماری مجبوری کے ہم بند نہیں کر سکتے، تو یہ اس کا بہانہ نہیں چلے گا، بلکہ ایسے جم میں جانا گناہ ہوگا۔ اگر کوئی ایسی پوری فیسلٹی کے ساتھ کہ وہاں پر کپڑے پورے پہن کر آتے ہیں سب اور گانا وغیرہ بھی نہیں بجتے اور یہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جاتا ہے تو ان شرائط کے ساتھ کرے گا تو جم جانا جائز ہے، ورنہ اگر وہاں گانے بچیں گے تو گانے کی آواز سے آدمی کو خود بچنا بھی یہ واجب ہے۔ لہٰذا خود وہاں پر جا کے گانے سننا اور یہ کہنا کہ مطلب ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے یا ہم مجبور ہیں، تو نہ تو یہ مجبوری ہے نہ اس کا کوئی یہ شرعی عذر ہے، تو ایسی صورت میں وہاں جم نہیں جایا جائے گا جہاں پہ گانے بجتے ہوں۔ آپ یہ سوچتا ہے کہ میں ہیڈ فون لگا دوں کانوں کے اندر نعتوں کی آواز آئے، تو ٹھیک ہے، اگر وہاں گانوں کی آواز اس کے کانوں میں نہیں آئے گی اور یہ نعتیں سنے گا، اوور ایئر جو ہوتے ہیں ہیڈ فون بڑے والے، اگر وہ لگا لے اور باقی یہ دونوں شرط جو میں نے بتائی پائی جاتی ہیں تو جم کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور اگر اس میں سے کوئی بھی کمی ہو، ستر کی، نماز کی، بے پردگی کی، گانے باجے کی، میوزک کی، تو ایسی صورت میں جم نہیں جا سکتا، ورنہ جم کر سکتا ہے، جم کرنے کی اس کو اجازت ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار